السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم السعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام سامعين ناظرين اللہ تعالیٰ سے بے شمار حمد و ثناء سوئی درود و رحمت برذات مقدس مطہر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو سارنی معلوم کہ ونکس اکس حساس معاملس متعلق تہ سین کت شیئر یژن کریں یم زن ین ولس موسمس اندر انتہی اہمیت حامل یمہ نقطہ نگاہ کہ موسمی حالات تہ ہند معلوم یت اندر کچا سردی آسان تو یم بیمار تم کچا مصیبتن مسائلن تو پریشانین ہن سامنے پیون کرن امہ حوالہ الحمد للہ رب العالمین سلفیہ فاؤنڈیشن شیر باغ تمن بیمارن ہندس خدمتس مز ہما گوش ہما تن پن خدمت بہم تھیت پتمو قریباً اکوہ وریو پٹھ سلفیہ فاؤنڈیشن کے حوالہ یمش تاریخ ادھر من شمس پہ تابناک مگر ونکنس ڈائریکشن اک یس زن تم پیشنٹن متعلق یم پیشنٹ چھاتی ہند بیمار مز مبتلا یم انتہائی زیادہ مشکلات تو مصائب برداشت پیون کریں تم ڈائریکشن دن آمت کہ یم کنسنٹریٹر اس آکسیجن کنسنٹریٹر اویلیبل سلفیہ فاؤنڈیشن کے حوالہ تم اس پوائنٹ فائیو یعنی پانچ لیٹر مگر ونکنس اکثر ڈاکٹرس ڈائریکشن دون نسا تھی کرو سا پوائنٹ ٹین آکسیجن سلینڈر ونکنس اویلیبل امہ حوالہ انتہائی زیادہ اہمیت حامل یہ مسئلہ کہ تم بیمار گھن پریشانی اندر مبتلا گھن فورن سے پیشتر سلفیہ فاؤنڈیشنس دہ کنسنٹریٹر اویلیبل کریں ناگزیر یت مز تہد تعاون ونکنس زیادہ امید اسہ تھی کرو پن صدقات پن خیرات پن زکات پن معاونت پیش ونکنس دہن ساسن ہند صورت اندر وہن سند صورت اندر اگر کان یژن اک کنسنٹریٹر پنہ خاطر ونکنس صدقہ جاریہ تھاون یت آسی انشاء اللہ تہ باضابطہ فون نمبر تہ دتھ اکاؤنٹ نمبر تہ دتھ تہ ہیکو تم ساری چیز سلفیہ فاؤنڈیشن خاطر ونکنس وقف کرتھ تہ معلوم کہ چاہے زاس ژودہ اس چاہے زاس شرہ اس چاہے زاس کنوہ اس یم سات حالات ناگزیر اس چاہے کووڈ نائنٹین اس اگرچہ کی افراد افیکٹڈ تہ گئی مگر امہ باوجود تھو تمو پن سروس جاری یس ساری تمو بور نہ امی کہین تہ پرواہ کہ اس ما گژھو مشکلات ہند شکار امچ تاریخ اگر تہ زانن آس تہ ہیکو آفسس ستھ رابطہ کرتھ کہ ونکنس ہت واد فیملی تم یم زن فیڈ اپ کرنے یون سلفیہ فاؤنڈیشن کے ذریعے مگر ونکنس اس امیجیٹ نیڈ سہ آکسیجن کنسنٹریٹر تمہ خاطر اس تہ برہ کن دامن پھہلاون کہ دہن کنسنٹریٹرن متعلق اس تہ برہ کن گزارش تھیت کہ تہ کرو اس امہ خاطر پن معاونت پیش اللہ تعالیٰ کرو تہ آفات و بلیات نش نجات عطا تہ بوزن اک حدیث مبارک یس زن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور بیان السعی علی الارملۃ والمسکین اک سہ تقدو کرن وول سٹرگل کرن وول کوشش کرن وول اس مسکینن تو منڈن متعلق محتاجن متعلق ڈپینڈنٹ ون ڈیزرو ون یم زن آسن مستحقین یم زن تہندس بارس مز اس تقدو کرن وول سہ بارگاہ الہیس اندر تیتھے زن سہ اللہ تعالیٰ سند وتہ اندر آسن یتھے اوت نہ کی زن سہ ہمیشہ تہجد گزار زن سہ ہمیشہ روزدار یہ سب چیزیں ملحوظ رکھتے ہوئے آپ سے گزارش کی جاتی ہے بلا لحاظ مسلک کو جماعت آپ لوگ آگے بڑھنے میں اپنے آپ کو پیش کیجیے تاکہ آنے والے موسم میں جو ہمارے بیمار ہیں جن کو ان چیزوں کی اشد ضرورت پڑتی ہے وہ کسی بھی طرح کسی بھی مشکل میں اپنے آپ کو نہ پائے بلکہ ان کو آسانی سے ہم وہ چیزیں بہم رکھنے میں کامیاب و کامران ہو یم چیز تمن ونکس مطلوب تو مقصود چھ اگر تہ ات سلسلس اندر کان تہ پن دوس آس کان تہ پن یار آس تہ ہیکو تمس ست رابطہ کرتھ ونکنس بشارت تہ ست ونکنس خوش خبری تہ ست یمہ نقطہ نگاہ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور بیان وداؤ مرضاکم بالصدقہ پنن بیمارن چھڑو علاج
اللہ تعالیٰ سن وتہ مز خرچو ست اگر تھی یژان چھو اس گھس اللہ تعالیٰ آفاتو بلیاتو نش محفوظ و معمون تھون تیل چھو تھی سلفیا فاؤنڈیشن ونکینس دامن پھہلت تھی کرو قلمے قدمے سخنے درہمے ونٹر کٹس مز تہو تھی اس پن معاونت پیش کرت یم زن فیملیز فیڈ اپ کرنا تمن چھن بازے آسن یت وند کس موسمس اندر نہ تومل اویلیبل نہ خرد و نوش اویلیبل نہ تمن آسن کن قسم مسال اویلیبل تہند خطر اس اکہ رت کٹ بنا پندہن دہن ہن کٹ بنا تت مز تہو تھی پن معاونت پیش کرت کھا ہکہ ز کٹ پیش کرت کھا ہکہ ترے ترے کٹ پیش کرت اگر تھی مزید امک معلومات آسن ضرورت تھی ہکو جمعہ کس موقع پہ باقی لہذات اللمحات اندر سلفیا فاؤنڈیشن کس آفسس ست رابطہ قائم کرت تھی ہکو امچ ان ڈیٹیل ساری انفارمیشن حاصل کرت یم زن ونکینس تہند خطر تو میان خطر حوصلہ افزا اش حکم کرنا آمت تعاونو علی البر و تقوی تھی کرو نیکین ہزن تو تقوچن کامن مز اکس اخ پن معاونت پیش پنہ بسات مطابق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان رب چھ ون انفق یبن آدم انفق علیک اے اولاد آدم صبن رب سند وتہ مز خرچاون وول ژے پہ خرچائے ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ اگر اس صرف اخ سہ نفر ونکینس ہیکون فیڈ اپ کرت یس زن بیمار ژٹمت یس بر بسترے مرگ ونکینس یس بظاہر عوامن تہ ترومت بظاہر پن عیالن تہ ترومت مگر سلفیا فاؤنڈیشن تمس ہر ممکن خدمت آیتن تھونے خاطر سرگرم عمل کوشش کرنا یم گس نہ کن قسم پریشانی مز مبتلا گھن یم گس پن علاج معالجہ ہیکن آسانی سان پنس پانس بہم تھوت ام خطر کرو اس گزارش کہ ین والس جمعہ تام گھن اس یم دہ کنسنٹریٹر اویلیبل گھن اللہ تعالیٰ کرو تھی ان شاء اللہ پنس خور و برکتس اندر جائے تو بی ونٹر کٹس اندر تہو تھی اس پن خدمات ان شاء اللہ العزیز بہم تھوت رب العالمین وعدہ کورمت ان تنصر اللہ یم سرکم ویثبت اقدامکم مسجد بنائے اس الحمد للہ درسگاہ تیس بنا سوشل ورک کرنس مز تیس الحمد للہ پنہ بسات مطابق تہ برہ کن دامن پھہلس مز پن پان ونکینس خادم پیش کرن اس پور امید کہ ین والس ہفتس اندر گھو ان دشونی مدداتن مز پن سہ کوشش ان شاء اللہ کامیاب و کامران لبن یس زن ونکینس سلفیا فاؤنڈیشن حوالہ تہ برہ کن گزارش مز پیش کر جو لوگ کشمیری سمجھنے سے ناقص ہے ابھی ان کو کشمیری سمجھ نہیں آ رہا ہے چاہے جموں سے وہ ہمارے مسلمان جو اس سلفیا فاؤنڈیشن میں اپنی معاونت جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں ان سے بھی ہماری گزارش ہے وہ اس مد میں اپنا تعاون پیش کریں اللہ ان کا بھی حامی و ناصر ہو و آخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمہ سات دس نش پونس پہ بھرن کھا نس کھانا ڈپازٹ پیان تھون کھا اس کھین پی تھون اسم دہلی کر فون دہلی تم تلن کھا رات کیوں تک کر تمہ سات تم تلن آج مہربانی یہ شکر گزار کی دن تو نال یتس عوامس خاطر مسجد اگر بیت کی مدد ہکین ان کن طریق ہین بی دہ لیٹر ضرورت تو اس گھر سہولت کی سن بمار ہکن جم گھس ایکس سن بمار کشمیر مزے مے ووت ترو پہ نش نہ حض شکر گزار یہ اس ملو بار بار یتس مدد اہ اوڑے یہ مدد کران اس نہ مان ژ پوس وٹان کی سات تہ آئی یور تمہ سات تھو یہ اویلیبل.